کچھ مطلب بٹن بھی دیے ہوئے ہیں. یہ ملٹی میڈیا کے لیے زیادہ استعمال ہوتا ہے، لائک یہ والیوم کا ہے اور باقی اس میں فنکشنز کیز بھی ہیں، اچھا اور یہ سیمی میکینیکل ہے. صحیح. اچھا مطلب اس میں آپ ملٹی میڈیا جیسے والیوم وغیرہ کم جی جی کرنا جی ہو جی جی دوسری چیزیں تو آپ جی یہیں سے اس کو کنٹرول کر جی سکتے ہیں. جی صحیح. اور اس میں بھی یو ایس بی دی ہوئی ہیں. جی اس میں آگے یہ رہی. اچھا اس میں 3.0 یو ایس بی دی ہوئی ہے. جی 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 فاسٹ یو ایس بی. جی صحیح زبردست. اور اس میں بھی اسی طرح ہے. یہ رہا اس میں 3.0 ہے. صحیح 3.0 یو ایس بی دی ہوئی ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر اپنا تعارف کرائیے گا. میں رافع فرام این بی ٹیکنالوجیز ٹیکنو پلازا. صحیح ہے. اور ہمارے پاس سرورز ہیں، ورک اسٹیشن میں ہم مینلی ڈیل کرتے ہیں، اور باقی چھوٹی موٹی چیزیں بھی ہوتی ہیں جس کے اندر ہمارے پاس میکینیکل کی بورڈ آ جاتے ہیں کبھی کبھار، اور آئی میک ہوتے ہیں، یہ والی چیزیں ہوتی ہیں. تو آج کیا دکھا رہے ہیں سر آپ پرٹیکولرلی کیا دکھا رہے ہیں؟ ریسنٹلی ابھی ہمارے پاس کچھ میکینیکل کی بورڈ آئے ہیں جس میں سیمی میکینیکل بھی ہیں، میکینیکل بھی ہیں، اور اس میں سے کچھ آئی میک یوز کے لیے ہیں اور کچھ ونڈوز کے لیے ہیں. تھوڑا بتائیں اس کے بارے میں. یہ کون سا کی بورڈ ہے؟ یہ میکینیکل ہے، اور یہ ونڈوز یوز، اور ونڈوز نہیں بلکہ یہ آئی او ایس یوز کے لیے، مطلب او ایس آئی میک وغیرہ کے لیے. اچھا اس کی یہ اس کی کیز نکلتی ہیں، اور یہ پورا پراپرلی میکینیکل ہے. اور یہ جو باقی دوسرے ہیں ان میں سے یہ جو ہے یہ سیمی میکینیکل ہے. صحیح. ٹھیک ہے. اس کا کیا ایڈوانٹیج ہوتا ہے؟ پرفارمنس پہ اس کا کیا اثر پڑتا ہے وہ بھی تھوڑا بتائیں. اس کا پرفارمنس پہ فرق یہ ہوتا ہے کہ آپ کی ٹائپنگ اسکلس کے اوپر آتا ہے. باقی فیل اسموتھ فیل اسموتھ. ہاں جیسے گیمرز وغیرہ یوز کرتے ہاں ہیں، پروگرامرز جو لانگ ٹرم کمپیوٹر یوز کرتے جی ہیں، جی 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 کنٹینیوسلی کیز پریس کرتے ہیں، فیلس کمفرٹ لائک دس. اچھا. اور بلڈ کوالٹی بھی بہت اس کی اچھی مجھے نظر آ رہی ہے. صحیح ہے زبردست. کس کمپنی کا ہے یہ ڈیکس کی بورڈ کمپنی کا. ڈیکس. یہ کہاں کی کمپنی ہے؟ یہ یو ایس بیسڈ ہے. جی. اچھا صحیح ہے. اچھا یہ اس میں یو ایس بی سلاٹس بھی دیے ہوئے ہیں، یہ کس لیے ہیں؟ یہ یو ایس بی سلاٹس بھی اسی لیے ہیں، اس کے اندر آپ کوئی کیبل لگا لیں چارجنگ پرپز کے لیے. اچھا اگر ہم اس میں سے یو ایس بی وغیرہ لگائیں تو وہ مطلب اگر ہم اسی میں یو ایس بی وغیرہ لگائیں تو مطلب ڈائریکٹ کمپیوٹر میں شو ہوگی؟ نہیں، یہ صرف چارجنگ پرپز کے لیے. اچھا چارجنگ پرپز کے لیے. جی. صحیح صحیح زبردست. یعنی یہ اس میں 2 یو ایس بی پورٹس دی ہوئی ہیں، اور سوری 2 یو ایس بی جیک دیے ہوئے ہیں. یہ کس چیز کے لیے ہیں؟ یہ ملٹیپل یوز کے لیے. ابھی آپ ایک سے پرابلم آئے گی تو آپ دوسرے یوٹیلائز کر سکتے ہیں اس کام کے لیے. اچھا اس وجہ سے. صحیح. اور ملٹیپل لگانے سے ایک یہ بھی ہے کہ آپ کا جو یو ایس بی جیک ہے وہ ڈسکنیکٹ ہو جائیں گے اور وہ نہیں چلیں گے. اگر دونوں لگائیں گے تو وہ ڈسکنیکٹ ہو کے یہ بھی چلیں گے. اچھا جی. صحیح. کیا پرائس دے رہے ہیں جانیے؟ سر یہ اراؤنڈ 3 to 4 ہے، الگ الگ ہے. مطلب اسٹارٹنگ رینج بتا دیں. یہ پیس پڑا ہوا یہ کتنے کا؟ یہ 3000 ہے. 3000 روپیز. جی. اچھا زبردست زبردست. اس کے علاوہ کیا دکھا رہے ہیں؟ باقی یہی کی بورڈ ہیں اور اچھا یہ جو میں آپ کے پاس کی بورڈ دیکھ رہا ہوں اس میں کچھ مطلب بٹن بھی دیے ہوئے ہیں. یہ ملٹی میڈیا کے لیے زیادہ استعمال ہوتا ہے، لائک یہ والیوم کا ہے اور باقی اس میں فنکشنز کیز بھی ہیں، اور یہ سیمی میکینیکل ہے. صحیح. اچھا مطلب اس میں آپ ملٹی میڈیا جیسے والیوم وغیرہ کم جی جی کرنا جی ہو جی دوسری جی چیزیں تو آپ جی یہیں سے اس کو کنٹرول کر جی سکتے ہیں. جی صحیح. اور اس میں بھی یو ایس بی دی ہوئی ہیں. جی اس میں آگے یہ رہی. اچھا اس میں 3.0 یو ایس بی دی ہوئی ہے. جی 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 فاسٹ یو ایس بی. جی. صحیح زبردست. اور اس میں بھی اسی طرح ہے. یہ رہا اس میں 3.0 ہے. صحیح. 3.0 یو ایس بی دی ہوئی ہے. جی. زبردست. اور آپ دیکھ رہے ہیں اس کی بلڈ کوالٹی بہت ہی اعلیٰ ہے، اور کیبل کی کوالٹی آپ دیکھ رہے ہیں برانڈیڈ ہے، یہ میڈ ان یو ایس اے. زبردست. اور بہت کمفرٹیبل کیز ہیں اس کی. صحیح. تھوڑا بیک سے دکھا دیں گے؟ بالکل. صحیح ہے. دادا کیا پرائس دے رہے ہیں آپ؟ سر یہ اراؤنڈ پڑے گا 4000. 4000. یہ آپ برانڈیڈ کی بورڈ دے رہے ہیں. جی. ان کی کوئی آپ وارنٹی وغیرہ بھی دیتے ہیں کلائنٹس کو؟ سر چیکنگ وارنٹی ہوتی ہے اس کی. اچھا چیکنگ وارنٹی کتنی؟ 1 to 2 week. 1 to 2 week. اچھا
बहुत आपने कीबोर्ड तो बहुत अच्छे दिखाए। बिलफर्ज अगर किसी को आपकी शॉप विजिट करनी हो तो आप अपना एड्रेस फिजिकली हमें दे देंगे? हमारा एड्रेस टेक्नो प्लाजा FC33 शॉप नंबर, और फर्स्ट फ्लोर पे है ये। वैसे सही है, फर्स्ट फ्लोर पे क्या बोलते हैं, उल्टे हाथ की साइड पे वहाँ पे मिलेगी, सही है। नियर NM ट्रेडर्स। और बाकी हमारी वेबसाइट भी है, फेसबुक पेज भी है, और बाकी सारी चीज़ें भी हैं, लिंक्डइन पे भी अवेलेबल हैं। अच्छा, लिंक्डइन पे भी हो? जी, बताएं। आप लोगो वगैरह चेक कर लें, इसी नाम से NB टेक्नोलॉजीज़ के नाम से ही हमारी साइट है। सही, अच्छा ये आपकी साइट है। जी ज़बरदस्त, इस पे सारी प्रोडक्ट डिटेल आपकी, कॉन्टैक्ट डिटेल सब चीज़ें होती हैं। जी जी अच्छा, सही, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। और फेसबुक इंस्टाग्राम पे भी आप होते हैं? जी, फेसबुक भी पेज है हमारा, वो भी देख लें। अच्छा, ये आपका फेसबुक पेज है जी, NB टेक्नोलॉजीज के नाम से? इस पे एड्रेस वगैरह बिल्कुल क्लियर लिखा हुआ है, कांटेक्ट भी लिखा हुआ है। सही। चले, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम।